حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین مولا آباد رکھے مولا آباد رکھے بس مولا خوش رکھے خیسر باغ والو مولا تم کو خوش رکھو یہ جو علم اٹھائے ہوئے ہیں نا نوجوان اللہ ان کے بازوؤں میں طاقت میسمی عطا کرے انشاءاللہ اور تم کو بھی وہ عطا کرے اس لیے کہ فرش عذاب میں بیٹھ کے تم پرسے کے لیے آئے ہو اس لیے رات پرسے کی رات ہے میں زیادہ تمہید نہیں باندھتا میں نے آپ سے وعدہ کیا کہ میں 25 منٹ میں ختم کر دوں گا میں 25 منٹ میں مجلس ختم کر دوں گا اور پرسہ دیکھ کر سوکھی آنکھوں سے خیسر باغ سے نہیں جانا بولنے کی ضرورت نہ ہو صرف یہ سوچو یہ تصور کرو تو آنکھوں میں